Бегу Сиона. تیج ول تر مزہ تو مزہ ترا کھین ووت اس پرابلم اس کنیکشن دود پتری پہ اتس ایریا آب مگر بیس ایریا کھین یہ پرابلم اس واتا آب کھین ام برو سن بلس تہ پرابلم یت ککر پورس گئی پرابلم سن اپیل اس گھر پرابلم ڈی سی صاحب سن اپیل تہ اس گھر پرابلم دور گھن جلد از جلد آب مسلہ گو وری آب آنس گھنٹہ گورمنٹ اپیل کر تریش تریش گھس آب حساب کتاب سوزان نا نا اگر گھنٹ ونہیں بلائن وتان یا کرنے وتان تور روڈ بلاک سنس گام نا ککر پورہ آ میرگنڈ ککر پورہ اس وان ڈی سی بارہمولہ یت نس کر سان امس آب ہوں بس جی دیکھیں واقعی طور پانی کی بہت قلت ہے ان کو سختی ہے اب یہاں پر ہمارے اے ڈبلیو صاحب بھی آئے ہیں کنسرنڈ اور ایس ڈی پی او صاحب بھی آئے ہیں ہم نے لوگوں سے بات کی اور آج کی ڈیٹ میں ہی ہم آلٹرنیٹ ارینجمنٹس کر رہے ہیں اے ڈبلیو صاحب یہیں پر ہیں اور ہم نے ان کو ایشور کیا ہے کہ آج شام تک وہ ریسٹور کر دیں گے جو بھی پانی کی قلت ہے انشاءاللہ دور ہو جائے گی دیکھیں یہ بیسکلی جس لائک چکی جمال میر جس لائک ہری نارا سنگھ پورا ہاں اور چینا بلایا ہے یہ جو سنگپورہ اور پٹن تحصیل ہے بیسکلی واٹر ڈیفیسٹ ایریا ہے تو اس میں ہماری ایک بہت بڑی اسکیم بن رہی ہے پریہاس پورہ میں جو ود ان ٹو منتھس کمیشن ہو رہی ہے اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جو لوگوں کی دیری نہ مانگ تھی کہ یہاں واٹر اسکارس ایریا ہے پانی کی کمی ہے خاص کر پینے کے پانی کی تو وہ اگلے دو مہینوں میں انشاءاللہ دور ہو جائے گی میسج یہی ہے کہ دیکھیں ہمیں پتہ ہے پانی کی قلت ہے آپ لوگ بہت پریشان ہو اس بات سے لیکن اس کا مطلب یہ بالکل نہیں کہ ہم روڈ پہ آئیں اور نیشنل ہائی وے کو بلاک کریں آپ کی جو بھی عذرات ہیں آپ کی جو بھی کمپلینٹس ہیں وہ ہمارے پاس آئیں انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے پوری طرح سے ان کو ایڈریس کرنے کی جی دیکھیں آپ نے ہماری نوٹس میں لایا ہم کنسرن ڈپارٹمنٹ سے ٹیک اپ کریں گے انشاءاللہ دیکھیں اگر ڈریجنگ کی بات ہے تو اس میں ان کو فنڈس کی بھی اویلیبلٹی دیکھنی پڑے گی تو وہ ہم ان سے ٹیک اپ کر کے انشاءاللہ اس کا بھی کوئی راستہ نکالیں گے